बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। बयान किया जाता है कि बनी इसराइल में कफ्ल नामी एक शख्स था। ये शख्स बहुत खूबसूरत और दौलतमंद था। उसके अस्तबल में हजारों घोड़े और ऊंट मौजूद रहते थे। उसकी तिजोरी हर वक्त सोने, चांदी और हीरे जवाहरात से भरी रहती थी। बदकिस्मती से कफ्ल हमेशा रात दिन बुराई में फंसा रहता था। वो सारा दिन अपने बाग में दोस्तों के साथ मिलकर मौसीकी सुनता और शराब नोशी करता। उसकी ख्वाबगाह में हर रात एक नई औरत मौजूद होती जो उसका दिल बहलाती। एक मर्तबा उसने बाजार में से गुजरते हुए एक खूबसूरत और नौजवान औरत को देखा। कफिल को ऐसा लगा जैसे उसने इस औरत जैसी खूबसूरत और हसीन सूरत पहले कभी देखी ही नहीं। बिलाशुबा वो औरत हुस्न और खूबसूरती का जीता जागता शाहकार थी। वो उस औरत के पास पहुंचा और उसका हाथ पकड़कर उससे कहा कि वो उसके साथ एक रात बसर करे। उस औरत ने सख्ती के साथ उसका हाथ चटक दिया और कहने लगी कि वो हरगिज ऐसा नहीं करेगी। कफिल के दिल में उस औरत से वसल की आग भड़क रही थी। शहर का कोतवाल उसका बहुत करीबी दोस्त था। कफिल ने कोतवाल से सारा किस्सा बयान किया और कहा कि जिस तरह भी बन पड़े उस हसीना को मेरे लिए राजी करके महल की तरफ रवाना करे। कोतवाल ने हामी भर ली और उस औरत के भाइयों और बाप को गिरफ्तार करके कैदखाना में डाल दिया और उस औरत से कहा कि अगर वो अपने भाइयों और बाप की रिहाई चाहती है तो फौरन कफिल के महल में पहुंच जाए। वो औरत कोतवाल के पाँव में गिर गई और कहने लगी कि वो उसके साथ ऐसा जुल्म न करे, मगर कोतवाल ने उसकी एक न मानी और उसे मजबूर करके कफिल के महल में रवाना कर दिया। जब कफिल को उस औरत के महल पहुंचने की खबर मिली तो उसकी खुशी की इंतहा न रही। उसने जल्दी से लिबासे फाहरा से बेतन किया, कीमती और नायाब खुशबुओं को अपने जिस्म और लिबास पर छिड़का, शराब की सुराही और जाम हाथ में थामे और उस औरत को अपनी ख्वाबगाह में बुलवा लिया। जब वो औरत उसकी ख्वाबगाह में दाखिल हुई तो उसे देखकर कफिल ने गरूर और मस्ती में एक कहका बुलंद किया और कहा, तू शायद नहीं जानती थी कि मैं जो ख्वाहिश करता हूँ उसको पूरा करने की कुदरत भी रखता हूँ। तूने बाजार में 2-4 लम्हों के लिए अपना हाथ मेरे हाथ में गवारा न किया, अब देख ले तेरा पूरा जिस्म मेरी दस्तरस में है। कफिल ने सुराही से जाम भर भर के अपने हल्क में डालने शुरू कर दिए। कुछ देर बाद वो मस्ती के आलम में उस औरत की तरफ बढ़ा ताकि अपना मकसद पूरा कर सके। तो वो नेक सीरत औरत बैत की छड़ी की तरह लरसने लगी। उसकी आंखों से आंसुओं की लड़ियां बारिश के कतरों की तरह गिरने लगी। उसका रंग सर्द पड़ गया, रोंगटे खड़े हो गए। उस औरत ने बेबसी और लाचारी की कैफियत में आसमान की तरफ देखा और फरियाद की, ऐ वो अल्लाह जो दिलों में छुपे हुए राजों और नियतों को सबसे ज्यादा जानता है। तू जानता है कि मैंने हमेशा तेरी अताअत की और खुद को हर तरह की बदकारी से बचाए रखा। आज ऐसा वक्त आ गया है कि मेरी उम्र भर की कमाई लुटने जा रही है। तेरे सिवा मेरी फरियाद सुनने वाला कोई नहीं है। मुझ पर रहम कर और मेरी पाक दामनी की हिफाजत फरमा। औरत की यह हालत देखकर कफिल हैरान रह गया और उससे पूछने लगा कि उसकी वहशत, खौफ और डर की वजह क्या है। अगर वो अपने भाइयों और बाप की वजह से परेशान है तो कुछ ही घड़ियों की देर है, उसको रिहाई मिल जाएगी। उस पाकबाज और शरीफ औरत ने लड़खड़ाती हुई जबान से जवाब दिया कि मुझे भाइयों और बाप की रिहाई की फिक्र नहीं है, मैं जानती हूँ वो रिहा हो जाएंगे। कफिल ने दरियाफ्त किया, फिर क्या वजह है
کہ تو اس قدر خوفزدہ ہے کہ تیرا جسم بے جان ہوتا جا رہا ہے۔ اس عورت نے جواب دیا کہ مجھے اپنے خدا سے خوف آ رہا ہے، میں خدا کے عذاب سے ڈر رہی ہوں۔ اس اللہ نے میرا یہ جسم حرام کاری کے لیے نہیں بنایا، اگر میں ایسا کروں گی تو خدائے ذوالجلال مجھے روز محشر ذلیل و رسوا کر دے گا۔ تو جو فعل میرے ساتھ کرنا چاہتا ہے یہ فعل اپنے اللہ کے ساتھ بغاوت کے مترادف ہے۔ مجھے قسم ہے اس اللہ کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، میں نے آج تک رتی برابر بھی اپنے اللہ کی نافرمانی نہیں کی، مگر اے کفل تو مجھے اس کی نافرمانی کرنے کا کہہ رہا ہے۔ اے کفل مجھے قسم ہے ذات لم یزل کی، خوف خداوندی مجھے گھلائے جا رہا ہے، اس کے عذابوں کا کھٹکا کانٹے کی طرح کھٹک رہا ہے۔ ہائے آج کا 2 گھڑی کا لطف صدیوں ہوں تھکوائے گا اور عذاب الہی کا لقمہ بنوائے گا۔ اے کفل خدا کے لیے اس بدکاری سے باز آ اور اپنی اور میری جان پر رحم کر۔ آخر خدا کو منہ دکھانا ہے۔ اس راست گو اور نیک سیرت عورت کی باتیں سن کر کفل کو ایسا لگا جیسے اس کے محل کی دیواریں کانپ رہی ہیں اور کچھ ہی دیر کے بعد اس پر گرنے والی ہیں۔ کفل نے اس انداز کی گفتگو اور ایسی پرتاثیر باتیں کہاں سنی تھیں؟ وہ عورت کہہ رہی تھی، اے کفل یاد رکھ یہ 2 گھڑی کا لطف تجھے اور مجھے ہمیشہ کے لیے جہنم کے دردناک عذاب کا مستحق بنا دے گا۔ کیا تیری جلد بہت موٹی ہے جس پر دوزخ کی آگ اثر نہیں کرے گی، یا تیری ہڈیاں اس قدر مضبوط ہیں کہ جو بھڑکتے ہوئے شعلوں میں نہیں جلیں گی؟ نہیں، ایسا نہیں ہے، اور جب ایسا نہیں ہے تو پھر تو کیوں اپنے اور میرے لیے خدائے قہار و جبار کی ناراضی خرید رہا ہے؟ اچانک کفل نے محسوس کیا کہ اس کے دل کے دروازے کھل گئے ہیں۔ اس نے سوچا کہ ایک میں ہوں جس نے ساری عمر اللہ کی نافرمانی میں گزار دی، دن رات اپنے لیے جہنم کا ایندھن جمع کیا، اور ایک یہ پاک باز عورت ہے جو ایک لمحے کے لیے بھی اللہ کی نافرمانی اور معصیت کرنے سے خوف زدہ ہے۔ اس پاک باطن اور عزت مآب خاتون کی پر اثر بے لوث اور مخلصانہ تقریر نے کفل پر اپنا گہرا اثر ڈالا، اور چونکہ جو بات سچی ہوتی ہے دل ہی میں اپنا گھر کر لیتی ہے، وہ اپنے انجام پر غور کر کے اپنی سیاہ کاریاں یاد کر کے رو دیا اور کہنے لگا، اے پاک باز عورت، محض ایک ایسے گناہ پر جس میں تیری مرضی بھی شامل نہیں تو کبریائے ذوالجلال کے خوف سے اس قدر لرزاں اور ترساں ہے۔ ہائے میری تو ساری عمر ایسی بدکاریوں اور سیاہ اعمالیوں میں بسر ہوئی ہے، میں نے اپنے منہ کی طرح اپنے اعمال نامے کو بھی سیاہ کر لیا، خوف خدا کو کبھی پاس بھی نہ پھٹکنے دیا، عذاب الہی کی بھولے سے بھی پرواہ نہ کی۔ ہائے میرا مالک مجھ پر کس قدر غضبناک ہوگا، اس کے عذاب کے فرشتے میری طاق میں ہوں گے، جہنم کی غیظ اور قہر آلود نگاہیں میری طرف ہوں گی، میری قبر کے سانپ بچھو میرے انتظار میں ہوں گے۔ مجھے تو تیری نسبت زیادہ ڈرنا چاہیے، نہ جانے میدان محشر میں میرا کیا حال ہوگا۔ اے پاک دینت اور نیک سیرت عورت، گواہ رہنا، میں آج تیرے سامنے سچے دل سے اپنے گناہوں سے توبہ کرتا ہوں اور وعدہ کرتا ہوں کہ آئندہ اپنے اللہ کی ناراضی کا کوئی کام نہ کروں گا، خدا کی نافرمانی کے پاس بھی نہ جاؤں گا۔ میں نے تیرے بھائیوں اور باپ کو قید کروایا، تو چاہے تو مجھے اس جرم کی سزا دے یا مجھے معاف کر دے۔ اس نے عورت کو عزت سے اپنے گھر سے روانہ کیا اور ساری رات اللہ کے حضور گریہ وزاری کرتا رہا۔ ابھی صبح طلوع نہیں ہوئی تھی کہ موت کے فرشتے نے کفل کو اللہ کی طرف لوٹ جانے کا پیغام دے دیا۔ صبح لوگوں نے دیکھا کہ خوش بخت کفل کے دروازے پر اللہ کی طرف سے لکھ دیا گیا ہے، ان اللہ قد غفر الکفل، یعنی اللہ نے کفل کے گناہ معاف کر دیے۔ اللہ کریم ہمیں اپنی اطاعت کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔